बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और आज जो चीज़ें आपके सामने हम पेश करने जा रहे हैं वो तीन अहम टॉपिक्स हैं। एक तो अल-क़ादर ट्रस्ट में बड़ी पेशरफ्त हुई है और उसमें कुछ एविडेंस नैब को ऐसी मिली हैं जिससे जो राब्ते हैं जो लिंक्ड हैं इस करप्शन केस में और इख्तियारात से तजावुज़ के केस में, मनी लॉन्ड्रिंग और जो स्कैंडल है 190 मिलियन पाउंड का, उससे मुतल्लिक उससे लग ये रहा है कि आइंदा आने वाले दिनों में एक बड़ी गिरफ़्तारी जो है वो होने जा रही है। गिरफ़्तारी से मेरी मुराद जो है वो आप समझ गए होंगे कि जो इस केस के मरकज़ी मुलज़िम हैं उनकी गिरफ़्तारी जो है वो आइंदा चंद दिनों में मुतवक्को है। फिर हम बात करने जा रहे हैं परवेज़ लाई साहब की गिरफ़्तारी के हवाले से कि जिन्हें आज एंटी करप्शन कोर्ट ने में पेश किया गया और कोर्ट ने उन्हें कहा जी कि ये तो मुलज़म बनते ही नहीं हैं, लिहाजा इन्हें रिहा किया जाता है, इसमें कोई एविडेंस नहीं मिल रही करप्शन की। उसकी भी हम डिटेल के साथ आपसे बात करने जा रहे हैं। ऑल्दो एक केस से वो उनकी बेल हुई और दूसरे केस में वो गिरफ़्तार हो गए। फिर हम आपसे बात करने जा रहे हैं परवेज़ खट्टक ने तहरीक इंसाफ को खैराबाद क्या दिया है और जो वसीम अकरम प्लस थे खान साहब के, मेरी मुराद उस्मान बुज़दार साबिक़ वज़ीर आला पंजाब, वो भी आज कोयटा में जो है वो नमूदार होते हैं और उन्होंने अपनी पार्टी को और अपने लीडर को जो है वो खैराबाद क्या दिया है। पहले हम जिक्र करते हैं अल-क़ादर ट्रस्ट का, जिसमें जो है वो उस कैबिनेट में शामिल वज़रा के बयान रिकॉर्ड होना शुरू हो गए हैं और जो बयान रिकॉर्ड हुए हैं उसमें बड़ा जो है वो कुछ चीज़ों का इंकशाफ हुआ है कि किस तरह उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म ने एक इन्वेलप लहराया और ये कहा कि जी ये टॉप सीक्रेट एजेंडा है, लिहाजा इसकी अप्रूवल जो है वो दे दी जाए। एक वज़ीर ने बयान दिया है नैब में कि ये जो एजेंडा जिसकी मंजूरी ली गई है ये एजेंडा पर नहीं था। ये अचानक जो है वो शहजाद अकबर साहब वहाँ पर नमूदार हुए उस कैबिनेट इजलास में, उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म के कान में कुछ कहा और ये इन्वेलप जो है उन्हें फराहम किया गया था। लिहाजा खान साहब ने उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म ने जो है वो इन्वेलप निकाला और साथ ही जो है उसकी मंजूरी दे दी। और फ़िरौनियत की इंतहा आप देखें कि ना तो कोई वज़ीर बोला और ना कोई मशीर बोला कि जनाब वज़ीर-ए-आज़म हमें बताएं तो सही कि आप किस केस की मंजूरी लेने जा रहे हैं, किस चीज़ की मंजूरी लेने जा रहे हैं कि ये इतना टॉप सीक्रेट एजेंडा है कि काबीना के वज़रा जो इस गवर्नमेंट का हिस्सा हैं उन्हें भी जो है वो नहीं बताया जा रहा। ये कौन सी कौमी सलामती के अमूर से मुतल्लिक फ़ैसला है जिसके मुतल्लिक वज़रा को भी इत्मीनान में नहीं लिया जा रहा और आप फरमा रहे हैं कि इसकी मंजूरी जो है वो बस हो गई और 190 बिलियन पाउंड बाद में पता चला कि जो है वो आने थे हुकूमत पाकिस्तान के पास, चले गए हैं किसी और के पास। तो ये वो स्कैंडल था जिसमें नैब ने उन तमाम वज़रा को तलब किया था नैब पिंडी में जो उस कैबिनेट की मीटिंग में मौजूद थे। अब आहिस्ता आहिस्ता ये वज़रा जो है अपने बयान रिकॉर्ड करवाते जा रहे हैं, जिसमें फवाद चौधरी ने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया, बलूचिस्तान से रुकन कौमी असम्बली और जो है वो उस वक्त की वज़ीर थी, उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया। शेख रशीद ने अपना बयान रिकॉर्ड जो है वो थ्रू वकील करवा दिया, परवेज़ खट्टक ने अपना बयान जो है वो थ्रू वकील करवा दिया और इस तरह कई और वज़रा भी जो है वो लाइन में लगे हुए हैं कि जो अपना बयान नैब को रिकॉर्ड करवाएंगे। अब इन बयानात की रोशनी में जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो इंतहाई तशवीशनाक हैं कि किस तरह अल-क़ादर ट्रस्ट जो है वो बनाया गया, किस तरह जुल्फ़ी बुखारी के बाद जो है वो ये अल-क़ादर ट्रस्ट के जो ट्रस्टी हैं उसमें शामिल हुए, बुशरा बीबी और उनके शोहर नामदार वो शामिल हो गए और फिर किस तरह जो है वो इस अल-क़ादर ट्रस्ट के नाम पे और ये यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी, इसमें
دینی تعلیم ہوگی، اس میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم جو ہے وہ پڑھائی جائے گی، اور اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ سامنے رکھ کے تو پتہ چلا کہ جو ہے وہ اس ٹرسٹ کے نام پہ، دین کے نام پہ جو پیسے کمائے جا رہے ہیں اس کی مثال نہیں ملتی۔ اس القادر ٹرسٹ کی آڑ میں کیسے بنی گالہ میں جو ہے وہ جگہ لی گئی، کیسے کک بیکس لیے گئے، کیسے جو ہے وہ 190 ملین پاؤنڈ کی ٹرانزیکشن جو ہے وہ عمل میں آئی اور اس کا کوئی اتا پتہ بھی نہیں تھا۔ یہ تو بعد میں پتہ چلا کہ یہ 190 ملین پاؤنڈ جو ہے یہ حکومت پاکستان کے تھے، لیکن چلے کہیں اور گئے۔ تو کڑیاں ملنی شروع ہو گئی ہیں۔ ہمارے جو سورسز ہیں نیب کے اندر وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو کڑیاں مل رہی ہیں اس سے اس کیس میں شامل ملزمان کا بچنا بڑا مشکل ہے، اور ان کڑیوں کو ملاتے ہوئے جو ہے ایک بڑے ملزم کی گرفتاری آئندہ چند روز میں عمل میں آنے جا رہی ہے۔ گو کہ جو ہے وہ بیل پر مختلف عدالتوں سے بیل انہیں مل رہی ہے، لیکن الٹیمیٹلی انہیں گرفتار ہونا ہی پڑے گا۔ 7 جون کو دوبارہ طلب کیا گیا ہے بشرا بی بی کو بھی اور ان کے شوہر نامدار کو بھی، اس وقت کے سابق وزیر اعظم کو بھی طلب کیا گیا ہے، اور ان سے دوبارہ جو ہے وہ ایویڈنس کلیکٹ کروائی جائے گی، ان بیانات جو ہے ریکارڈ کروائے، کیونکہ جو پہلے بیان انہوں نے ریکارڈ کروائے، انہوں نے جو جواب دیا تھا اس کا تفصیلی جائزہ لیا گیا ہے۔ ہمارے جو سورسز ہیں نیب کے اندر انہوں نے تفصیلی اس کا جائزہ لیا، لیکن جو جواب جمع کروایا گیا وہ سورسز کہتے ہیں کہ اس کی کہیں بھی جو ہے وہ سیکوینس نہیں ملتی، کبھی کچھ کہہ رہے ہیں، کبھی کچھ کہہ رہے ہیں، کبھی کچھ کہہ رہے ہیں، کبھی ملبہ ڈال رہے ہیں شہزاد اکبر پر، کبھی جو ہے وہ ملبہ ڈال رہے ہیں کسی اور پر۔ لیکن کرسی صدارت پر جس وزیر اعظم نے اس کابینہ کے اجلاس کی جو ہے وہ صدارت کی اور چیئر کیا تھا اس اجلاس کو، ساری ذمہ داری جو ہے ان کی بنتی ہے۔ جنہوں نے کابینہ ممبران کو بغیر دکھائے جو ہے اس ایجنڈا کی منظوری لی تھی، سب سے کو رسپانسبلٹی ان کی ہے۔ اب ایک طرف جو ہے یہ منظوری ہے، اور دوسری طرف جو ہے القادر ٹرسٹ کا قیام آپ دیکھ لیں، بنی گالہ کی زمین دیکھ لیں، 190 ملین پاؤنڈ کی ٹرانزیکشن دیکھ لیں کہ اس کو کیسے جو ہے وہ جسٹیفائی کیا گیا، اس کو کیسے جو ہے وہ لوگوں کے سامنے پیش کیا گیا، اور اس کو کیسے جو ہے وہ آگے لے کے چلا گیا۔ نیب یہ کہتا ہے کہ اس کیس میں جتنی ایویڈنس مل چکی ہے اس سے جو ہے وہ ان ملزمان کا بچنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہو گیا ہے، اور یہ گرفتاری ضرور عمل میں آئے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ گرفتاری کب جو ہے وہ عمل میں آتی ہے، اور کب نیب دوبارہ جو ہے ان شخصیات کو جو ہے وہ گرفتار کرتا ہے۔ پھر ہم چلتے ہیں پرویز لائی صاحب کی طرف۔ پرویز لائی صاحب جو ہیں وہ ایک مقدمے میں گرفتار ہوتے ہیں، کورٹ میں پیش ہوتے ہیں، اور کورٹ کہتی ہے جی کہ یہ تو اس کیس میں ان کا کوئی کرپشن جو نظر نہیں آ رہی، لہذا جو ہے آپ کو بیل گرانٹ کی جاتی ہے اور انہیں ضمانت مل جاتی ہے۔ لیکن انہیں ایک اور کرپشن کیس میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ آئی ڈونٹ نو کہ عدالتیں جو ہے وہ کس طرح اس عدالت نے، اینٹی کرپشن کورٹ نے یہ فیصلہ دیا، اور کس طرح جو ہے وہ کن ایویڈنس کی بنیاد پر یہ فیصلے دیے بیل کے، یعنی وہ ملزم جو ہے وہ دوبارہ گرفتار ہو گئے، اور چودھری پرویز لائی صاحب سے متعلق جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ بھی بڑے اہم انکشافات ہیں، جو اینٹی کرپشن کے پاس ثبوت ہیں، جو اس دور کی ایویڈنس ہیں، اس سے کئی چیزیں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں، اور کئی اور شرفاء کے نام بھی اس کیس میں سامنے جو ہے وہ آنا شروع ہو چکے ہیں۔ پھر پرویز خٹک صاحب نے اور عثمان بزدار صاحب نے جو ہے وہ اپنی پریس کانفرنس میں اعلان کر دیا ہے کہ وہ تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہیں۔ معاملہ یہ ہے کہ یہ ان پتوں نے جھڑنا ہی جھڑنا تھا۔ جو حالات پیدا ہوئے تھے، جو 9 مئی کا سانحہ ہوا تھا، اسے میں نے پہلے بھی کہا ہے، میں آج بھی کہہ رہا ہوں کہ سانحہ 9 مئی کو ڈیفینڈ کرنا، سانحہ 9 مئی کے حق میں کوئی بات کرنا کسی بھی محب وطن شہری کے لیے بڑا باعث شرمندگی ہے، اور جو ہے وہ اس کے لیے بڑا مشکل ہے کہ اس سانحہ 9 مئی کو کوئی شخص، کوئی ذی شعور شخص، کوئی محب وطن پاکستانی اس کا دفاع کر سکے، کیونکہ
ثانیہ 9 مئی کو جو جلاؤ گھراؤ ہوا، جو توڑ پھوڑ ہوئی، جو فوجی تنصیبات پر حملے ہوئے، اس کا دفاع کرنا نہ صرف ناممکن ہے، بلکہ اس کا جو شخص دفاع کرے گا اس کی جو ہے وہ حب الوطنی پر بھی شک ہوتا ہے کہ کس طرح لوگ اپنی فوجی تنصیبات پر، اپنے اداروں پر، اپنے جی ایچ کے اوپر حملوں کے بعد بھی اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں۔ تو یہ وہ حالات ہیں جو ثانیہ 9 مئی کے آپ سمجھ لیں کہ جو ٹرائل شروع ہو چکا ہے، جو عدالتی کارروائی شروع ہو چکی ہے، جو ملٹری کورٹس نے کام شروع کر دیے ہیں، اس کے بعد چیزیں کافی جو ہے وہ کھلتی جا رہی ہیں۔ اب سزا جزا کا عمل جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے۔ ایک طرف پوری قوم جو ہے شہر پاک فوج اور پاک فوج کے اداروں، قومی سلامتی کے اداروں کے حق میں ریلیاں نکل رہی ہیں، بیانات سامنے آ رہے ہیں، شہداء کی فیملیز اپنی جذبات کا اظہار کر رہی ہیں، تو دوسری طرف ان ملزموں کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کا آغاز کر دیا گیا، یعنی کہ کورٹس میں جو ہے وہ ان کی خلاف کارروائی کا جو سماعت ہے وہ شروع ہو چکی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ یہ سماعت کب تک مکمل ہوتی ہے اور جو سزاؤں کا عمل ہے وہ کب شروع ہوتا ہے، کیونکہ کورٹس جب سزا دیں گی تو اس کے بعد اور چیزیں جو ہے وہ مزید کھلنا شروع ہو جائیں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔